السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، ایسا وظیفہ کہ ہر دعا قبول ہونے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی رات کو آنکھ کھلے اور وہ یہ دعا پڑھ لے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ، اکیلے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہی اسی کی ہے اور اسی کے لیے سب تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر کامل قدرت رکھتا ہے، سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اور اللہ پاک ہے، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اور اللہ کی مدد کے بغیر نہ برائی سے بچاؤ ممکن ہے اور نہ ہی نیکی کی طاقت۔ پھر اس کے بعد وہ یہ دعا کرے، اللہم اغفر لی، الہی مجھے بخش دے، یا کوئی اور دعا کرے تو اس کی دعا قبول کر لی جاتی ہے، اور اگر وضو کر کے وہ نماز پڑھے تو اس کی نماز بھی قبول ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔